Yavaris, Afaris, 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 Yavaris, Alhamdulillah, Sarkar Alam Pana, Varis Baka, Hamare Sakyo Pare, Son of Karam. کہ سرکار عالم پناہ وارث پاک ہم سب کو اپنے عاشقوں کو حضرت خوب شاہ ولی بابا کے دربار میں جمع فرمائے یہ ہمارے واسطے بہت ہی بڑا احسان اور کرم ہے کہ سرکار وارث پاک کا جتنا بھی شکر ادا کرے وہ کم ہے تو سرکار عالم پناہ وارث پاک ہم نہ سب کو بھی حضرت خوب شاہ ولی بابا کے دربار میں جمع فرما دو سرکار چاہ رہی کہ ہماری عاشقی کو بڑھانا جب تک ہمیں سب سرکار کی شان میں بولتے اور سنتے رہتی تو ہماری عاشقی میں ہماری محبت میں اضافہ ہوتے رہتا ہماری محبت بڑھتے رہتی ہے سرکار وارث پاک کی شان کو بولنا ہمارا سب کا فرض ہے سرکار کی شان کو بولنا یہ ہمارے لیے فرض ہے کیونکہ جتا ہمیں بولتے رہتی وتا ہمیں سرکار کو خرید ہوتے رہتی یا وارث یا وارث یا وارث جتا سرکار کی شان میں بولتے رہتی ہمیں سرکار کے خرید ہوتے رہتے ہمیں جتا سرکار کو خرید جانتے رہتی سمجھتے رہتی سرکار بھی ہمنا وطا خرید پاتے رہتے سرکار واری سے پاک کسی بھی مرید کو کبھی بھی دور نہیں سمجھتے ہر مرید کی ہر ضرورت سرکار کو معلوم ہے اسے وقت میں اسے ٹائم میں میرے مرید کو کیا ضرورت ہے سرکار وہ چیز اپنے مرید کو اپنے عاشق کو عطا کرتے رہتے یہ پل کے لیے بھی سرکار اپنے مرید کو اپنے سے جدا نہیں کرتے کب کسے کیا ضرورت پڑچے وہ چیز عطا ہو گئے اور محبت میں جو مرید جتا مٹتے رہتا ہے سرکار کی نوازش بھی وتی ان کے اوپر برستے رہتے یہاں صرف بیت لے لینا برکت کے واسطے یا وارث ہم وارث بول بننا اس سے کچھ کام نہیں چلتا بیت لینے کے بعد ہمارے سب کے اوپر فرض بنتا ہے کہ سارے چیزوں سے سارے رشتوں سے ہر چیز سے بڑھ کر اپنے پیر کی محبت ہمارے دل میں رہے یا وارث افوارث یا وارث افوارث یا وارث افوارث وقت پڑھنے پر ہر چیز کو قربان کرتے رہنا یتی کیپیسٹی ہمارے اندر آ جانا کہ سرکار کی راہ میں جو چیز ہمارے آڑ آتے رہتے ہیں ہماری رکاوٹ بنتے رہتے ہیں وہ چیز وہ رشتہ اس کی محبت کتنی قیمتی رہی تو بھی وہ چیز سے ہمیں ہٹنا پڑتا ہے سرکار کی راہ میں وہ چیز کو قربان کرنا پڑتا ہے جب تک ہمیں قربان نہیں کرتے سرکار کی سچی پکی عاشقی نہیں ملتی بس ہمیں بولنے کچھ رجانا کہ ہمیں بھی وارث ہیں ہمیں بھی وارث ہیں مگر سرکار کی محبت نصیب نہیں ہے بمبئی میں سرکار کے ایک عاشق پہلے تو انہوں ہندو دھرم سے تعلق رکھتے تھے ان کا نام کنہیا لال تھا سرکار کی محبت سرکار کی عشقیت ایسی تھی کہ انہوں اپنے مذہب کو قربان کرتے حالانکہ سرکار میں ایسی بات نہیں ہے
کہ مذہب چھوڑ دو آؤ سرکار کام بھی ایسا نہیں بول رہی جس کا دل چاہ رہا ہے کہ میں اسلام قبول کر لینا اسے کوئی روک ٹوک بھی نہیں ہے اب سرکار کے جب مریداں بند گئی تو سرکار والی سے پاک ان کو کچھ ایسی ہدایت ایسی نصیحت کر کو رکھ دی کہ کوسے بھی کافر کا کفر دل میں باقی نہیں رہتا اگر انہیں مذہب اور دھرم نہیں بدلیا ہوگی اس کے اندر سے کفر کو ختم کر دو سرکار ہے اس کے کفر کو ختم کر دو اس کے اندر سرکار والی سے پاک کی محبت کر دو تو یہ کنہیا لال تھے انہوں اپنے دھرم کو اپنے مذہب کو قربان کرنا لے سرکار کے واسطے جب سرکار سے بیعت ہو گئے تو سرکار کی سنت ہے کہ سرکار پوری زندگی روزے رہا کرتے ہیں سرکار کی پوری زندگی روزے میں تھی تو کنہیا لال بھی سرکار والی سے پاک کے نقش و قدم کو پکڑ لیے اور روزے رہنا شروع کر دیا 14 سال گزر گئے 14 سال لگاتار روزے رہنا شروع ہو گئے اپنے خاندان سے اپنے قبیلے سے اپنے شہر سے سب جدا ہو گیا کسی دور جگہ جنگل میں جا کر بسنا شروع کر دیا جتنے بھی اللہ والے رہتی ان کو کسی سے کوئی واسطہ نہیں رہتا نہ کسی سے دوستی رہتی نہ کسی سے دشمنی رہتی وہ ان کا تعلق صرف خدا اور رسول سے جڑ جاتا ہے اپنے پیر سے جڑ جاتا ہے تو یہ کنہیا لال بھی اپنے شہر بھی چھوڑ ڈالے گھر بھی چھوڑ ڈالے اپنے رشتے داراں بھی چھوڑ ڈالے کسی دور جنگل میں جا کر رہنا شروع کر اور ان کا آخری وقت بھی آ گیا روزے کی حالت میں انتقال بھی ہو گئے سرکار کی محبت میں اب جیسے ہی انتقال کی خبر ان کے گاؤں والے ان کے خاندان والے سنے تو پورے آپ کو جمع ہو گئے کہ یہ کنہیا لال ہندو مذہب کے تھے ہمیں ان کی موت ہمارے حوالے کر ہمیں ان کو اپنے رسم و رواج کے مطابق اپنے دھرم کے مطابق ان کو لے کے جا کر دفنا لینے اب جو سرکار کے عاشقاں تھے انہوں بولے بھائی اگر تمہاری ایسی ضد ہے تو یہ کنہیا لال کو لے لے گو 200-300 ادنیا مل کر کنہیا لال کو اٹھانا چاہ رہے اٹھری نے 200-300 ادنیا ایک نوتا کو اٹھانا چاہ رہی ایک سرکار کے عاشق کو اٹھانا چاہ رہی وہ میت وہ نوتا اٹھنے رہی یا وارث یا وارث یا وارث پوری کوششوں کے بعد ان کی ہمت جواب دے ڈالی ہار مان ڈالے اس کے بعد جو سرکار کے عاشقاں جو وارثی آئے تھے ان کو بولے کہ ان کی میت تو اتری نہیں اب ہمیں کیا کرنا جب وارثی بھائی جا کو یا وارث کر کو ان کی موتا کو جو ہاتھ لگائے تو 4 آدمی مل کو ان کی موتا کو یا وارث تو ان کی سب کی سمجھ میں آگا کہ یہ موتا ان کے بھائیوں کے حوالے کر ڈالیں گے یہ وارثی بھائیوں کے حوالے کر ڈالیں گے اگر بول کو جو ہے ان کی موتا کو چھوڑ دو ان کو مایوس ہو تو انہوں پورے واپس چلے گئے اور سرکار کے عاشقاں ان کی تجہیز و تمہید کر ڈالے تو سرکار کے ایک عاشق ایسے تھے کہ ان کو 200-300 ادیاں مل کو نہیں اٹھا سکے ان کی عاشقی کیسی تھی سرکار کا ان کے اوپر نظر و کرم کیسا تھا کہ دنیا والے کو بتا دلے کہ میرے عاشق کی شان ایسی ہے کہ عاشق جیسا چاہتا ہے اس کے سامنے زمانہ ویسا چھپ رہا تھا یا وارث یا وارث یا وارث